یہاں جمعہ کی اذان ظہر کی اذان سے تقریباً 50 منٹ پہلے ہوتی ہے اور خطبے کی اذان ظہر کے وقت ہوتی ہے، تو پہلی 4 رکعت جو سنن ہیں جمعے کے پہلے پڑھتے ہیں نماز سے پہلے، وہ کب پڑھی جائیں گی؟ دیکھیں، سنتیں تو اسی وقت سنتیں کہلائیں گی جب جمعے کے وقت میں پڑھی جائیں گی، اور جمعے کا وقت شروع ہوتا ہے نصف النہار کے بعد، اور یہاں عموماً رواج یہ ہے سعودی عرب وغیرہ میں، تو وہاں یہ کرتے ہیں کہ پہلی اذان بہت پہلے دے دیتے ہیں اور دوسری اذان عین جمعے کا وقت ہوتے ہی دے دیتے ہیں، اور اس کے بعد خطبہ شروع ہو جاتا ہے، تو لہذا سنتوں کا وقت نہیں ملتا، تو اور ظاہر ہے جب سنتوں کا وقت نہیں ہے تو سنتیں پڑھیں گے بھی نہیں، کیونکہ دوران خطبہ تو سنت پڑھنی نہیں ہے، لہذا ایسی صورت میں ان کو چاہیے کہ جمعہ جب پڑھ لیں تو اس کے بعد پھر 4 سنتیں پڑھیں، اس سے پہلے اگر کوئی نماز پڑھیں گے بھی تو وہ سنتیں نہیں کہلائیں گی جمعے کی۔